اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير وبه نستعين وهو خير معين. وصلى الله على رسوله الكريم حبيب إله العالمين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا أبي القاسم محمد. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين سيما بقية الله في الأراضين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. رحمة الله على محبهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الأذل إلى قيام يوم الدين. دعاء إمام زمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. صلوات بر محمد و آل محمد. خدا نے مطالعہ کا پھر سے شکر بجا لاتے ہوئے کہ اس نے قرآن و اہل بیت کے معارف کو سمجھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائی ہے اور اپنی زندگی سے وقت نکالنے کی سعادت عطا فرمائی ہے کہ ہم اس حوالے سے غور و فکر کر سکیں. اور مولا علی علیہ السلام کی ولادت کا موقع ہے، تو ایک شیعہ کے لیے اور ان کے محب کے لیے جو سال کے ایام ہوتے ہیں ان میں ایک جذباتی ترین دن ہے، جس میں امیر المومنین کی محبت کو اور ان کی ولایت کو ہم مزید احساس کرتے ہیں اپنے گوشت و خون میں اور اپنی روح میں اور اپنے نفس میں. تو کوئی خاص ایجنڈا لے کر میں نہیں آیا آج، بات ایک دفعہ سے میرے ذہن میں کہ کہاں سے شروع کرنی چاہیے اور دیکھتے ہیں کہ بات کہاں تک جاتی ہے. وقت کے اعتبار سے ہمیں اس بات کا بھی خیال کرنا ہے. ظاہر ہے کہ امیر المومنین کے فضائل اور ان کی ولادت کے حوالے سے بھی اگر بات کی جائے تو باتیں بہت زیادہ ہیں، اور آپ نے اسے علماء کرام کی مجالس میں سنا بھی ہے، خود آپ نے مجالس سے خطاب بھی کیا ہے آپ میں سے بعض نے، اور یقیناً کتابوں میں بھی بہت کچھ پڑھا ہے. اس ہستی کے حوالے سے بات ہے کہ خلیل ابن احمد فراہیدی ایک مشہور عربی ادبیات کے ماہر ہیں. آپ جانتے ہیں کہ عربوں میں جو چند چیزوں کا شوق تھا اس میں سب سے اہم چیز یہ تھی کہ ان کی ادبیات، عربی فصاحت و بلاغت، ان کی لینگویج، اس پر بڑا ناز تھا انہیں. دوسروں کو عجم کہا کرتے تھے، یعنی گونگا، یعنی جو عربی بول سکتا ہے وہی بولنے والا ہے، جو عربی نہیں بول سکتا وہ تو ویسا ہے کہ جیسے گونگا ہو. تو عربی ادبیات کے مشہور ترین ناموں میں سے ایک نام ہے خلیل ابن احمد فراہیدی. ان سے جب کسی نے پوچھا
کے امیر المومنین کے بارے میں بیان فرمائیے. تو انہوں نے جواب یہ دیا کہ ما اقول لشخص, کہ میں اس شخص کے بارے میں کیا کہوں کہ احتیاج الکل الیہ و استغناؤہ عنہم دلیل علی انہ امام الکل. میں اس شخص کے بارے میں کیا کہوں اگر تم ان کی ولایت اور امامت اور ان کے فضائل کے بارے میں مجھ سے سوال پوچھ رہے ہو, تو ساری انسانیت کا علی کا محتاج ہونا اور علی کا ساری انسانیت سے بے نیاز ہونا. فرمائے اس میں سمندر چھپا ہوا ہے امیر المومنین کے فضائل کا اور ان کی زندگی. اگر ایک جملے میں گویا ایک انسانی قدرت میں کوئی سمیٹنا چاہے تو وہ ایک جملہ مجھے بہت مناسب محسوس ہوتا ہے کہ میں پھر سے اسے دہرا دوں, جیسے کہا گیا میں اس کو کہہ دوں کہ ساری انسانیت کا علی ابن ابی طالب کا محتاج ہونا, یعنی سب کے سب امیر المومنین کے محتاج ہیں. وَاِسْتِغْنَاؤُهُ عَنْهُمْ, اور علی ابن ابی طالب کا ساری انسانیت سے بے نیاز ہونا, یعنی علی کسی کے محتاج نہیں ہے. دلیل علی انہ امام الکل, یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ علی ساری انسانیت کے امام ہیں, باقی کسی اور چیز کی. صلوات بر محمد و آل محمد. اور اسی بات کو کسی اور نے ایک نئے انداز سے یوں بیان کیا کہ جو علی کو پالے اس کا چھٹتا کچھ نہیں اور جو علی کو چھوڑ دے اس کا بچتا کچھ نہیں, یا علی جسے چھوڑ دے اس کا بچتا کچھ نہیں. تو اس اعتبار سے ایک ہماگیر اور آفاقی شخصیت پر آج ہمیں بات کرنی ہے. اچھا, یہ جو کہا گیا کہ سب کا امیر المومنین کا محتاج ہونا اور علی کا سب سے بے نیاز ہونا, ظاہر ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سوائے ذات سرکاری ختم مرتبت کے کوئی ایسا نہیں ہے. اللہم صلی اللہ علی محمد وعلی محمد. کوئی ایسا نہیں ہے کہ امیر المومنین نے جن سے علم حاصل کیا ہو سوائے ان کے, کہ خود ارشاد فرمایا کہ میں نے رسول اللہ سے ہزار باب سیکھے اور ہر باب سے ہزار باب کو نکالا ہے. لہٰذا سوائے سرکار ختمی مرتبت کے کوئی ایک ہستی ایسی نہیں ہے کہ امیر المومنین نے ان سے کچھ سیکھا ہو, یہ تاریخ بتانے سے قاصر ہے. اچھا, پھر علامہ حلی سے جب کسی نے پوچھا کہ امیر المومنین کے بارے میں بیان فرمائیے, تو انہوں نے کہا کہ ماں اقول لشخص, میں اس شخص کے بارے میں کیا کہوں کہ دشمنوں نے اس کے فضائل حسد کی وجہ سے چھپائے اور دوستوں نے جن کے فضائل تقیے کی وجہ سے چھپائے. حالات ایسے تھے کہ دوست تقیے کی وجہ سے امیر المومنین کے فضائل نہیں بیان کر سکتے تھے اور دشمن حسد کی وجہ سے نہیں کرتے تھے, لیکن اس کے باوجود اتنے امیر المومنین کے فضائل معروف ہوئے, دوست بھی چھپا رہے تھے اور دشمن بھی چھپا رہے تھے, لیکن فضائل کی انتہا اتنی تھی کہ اتنے فضائل امیر المومنین کے چھپانے کے باوجود معروف ہو گئے کہ طبقت الشرق والغرب, مشرق اور مغرب علی کے فضائل سے پر ہو چکے ہیں. اس لیے مجھے ایک جملہ یہاں یوں بھی یاد آتا ہے کہ کسی نے جو کہا تھا کہ علی شعور کی سرحد میں آ سکا بھی نہیں اور یہ انتہائے علی ہے کہ انتہا بھی نہیں. کوئی لمٹ نہیں ہے, ظاہر ہے کہ ایک مخلوق کی اپنی لمٹ تو ہوتی ہے, اس لیے کہ خالق وہ ہے کہ جو لامحدود ہے, باقی ہر مخلوق اپنی تمام تر وسعتوں کے باوجود محدود ہے. لیکن اگر آپ مخلوق کے عنوان سے اس حد کی بات کیجئے تو ہماری حد سے وہ بالاتر ہیں کہ یہ انتہائے علی ہے کہ انتہا بھی نہیں, اور علی خدا و محمد کے بعد سب سے بلند, یہ میرے ذہن کی حد ہے مگر پتہ بھی نہیں, اور جسے علی کی محبت پہ موت آئی ہے مزہ تو یہ ہے کہ مر بھی گیا مرا بھی نہیں, اور علی سے حشر میں اللہ خود یہ کہہ دے گا کوئی تیرا جو نہیں ہے تو پھر میرا بھی نہیں. اب اس میں باتیں بہت ہیں, ہم ایک جگہ سے اس کو شروع کرتے ہیں, کوئی سٹارٹنگ پوائنٹ ہو. تو چونکہ مولا امیر المومنین علیہ السلام کی ولادت کی شب کے حوالے سے یہ بات ہو رہی ہے, مجھ سے کہا گیا ہے کہ اس حوالے سے بات کی جائے. سب سے پہلے تو ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ
اس دنیا میں تشریف آوری سے پہلے حسن جو خلقت آئمہ علیہ السلام ہے، ان کا وجود آدم سے پہلے تھا یا آدم کے بعد میں تھا؟ یعنی کیا یہ آدم کی وجہ سے تھے یا آدم ان کی وجہ سے تھے؟ یہ جاننا ابتدائے اس معرفت میں بڑا ضروری ہے، چونکہ زیارت جامع کبیرہ میں بھی اس سے ایک شبیہ جملہ موجود ہے جس کی حالت میں تھوڑا سا اشارہ کرنے کی کوشش کروں گا۔ دیکھیے، آغائے احمد حسین قاضی، انہوں نے لمعۃ الانوار ایک کتاب لکھی ہے، اس میں اس روایت کو لکھا ہے کہ جب آدم علیہ السلام کا حضرت حوا سلام اللہ علیہا ان سے ازدواج ہوا تو پروردگار نے کہا کہ اے آدم، مہر حوا ادا کرو، اور حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کہ میرے پاس تو کوئی چیز نہیں، مہر کے بغیر ازدواج نہیں ہو سکتا، اور جن کا یہاں ازدواج ہو چکا ہے انہیں پتہ ہے کہ جب صیغہ نکاح بھی پڑھا جاتا ہے تو اس میں جو ایک چیز بار بار مینشن کی جاتی ہے وہی مہر المعین المعلوم، انکحت موکلتی موکلک علی المہر المعین المعلوم، کہ اس مہر معین پر کہ جو معلوم ہونا چاہیے اس پر نکاح ہو رہا ہے، اور قبل تو نکاح علی موکلی علی المہر المعین المعلوم، اور پھر جو لڑکے کی جانب سے بھی جو وکیل نکاح قبول کرتے ہیں وہ بھی یہی ہے کہ اس مہر معین پر نکاح قبول کیا جا رہا ہے۔ تو ایک چیز جس کا ذکر ہر صیغے میں ہوتا ہے، چاہے وہ لڑکی کی جانب سے پڑھا جا رہا ہو یا لڑکے کی جانب سے پڑھا جا رہا ہو، علی الصداق، صداق بھی وہی مہر ہی کو کہتے ہیں، تو مہر اس کے بغیر ازدواج کا تصور نہیں ہو، ازدواج نہیں ہو سکتا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام، اچھا مہر میں بھی اب ظاہر ہے اس کے فقہی مسائل پر میں کہاں جاؤں، اور مہر کے جو اخلاقی مسائل ہیں اس میں بڑی طولانی بحث ہو جائے گی، کتنا مہر ہونا چاہیے اور کیا مہر ہونا چاہیے، اور شہزادی کونین کا کیا مہر تھا، اور اسلامی اعتبار سے شوہر کا کیا فرض بنتا ہے اور زوجہ کا کیا حق بنتا ہے، اور مہر کب اس پر ادا کرنا واجب ہے، اور بیوی اگر معاف کر دے تو اس کے کیا فضائل ہیں، یہ ایک الگ پوری داستان ہے، لیکن مہر ہونا چاہیے اتنا طے ہے۔ تو آدم علیہ السلام سے کہا گیا کہ آپ مہر ادا کیجئے، تو انہوں نے کہا کہ پروردگار میرے پاس تو کوئی چیز نہیں دینے کے لیے، میں کیا مہر ادا کروں؟ اچھا، بالکل ایک سمپل سی چیز، چھوٹی سے چھوٹی چیز مہر میں کیا ہو سکتی ہے؟ مثال کے طور پر ایک چاکلیٹ، یہ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب حضرت حوا سلام اللہ علیہا، آدم علیہ السلام یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس کچھ نہیں مہر دینے کے لیے، تو کیا مہر دے سکتا ہوں میں؟ چونکہ آدم کے پاس جو کچھ تھا اس وقت، جنت میں تھے نا وہ، تو ان کی اپنی تو کوئی ملکیت نہیں ہے، پروردگار کی جنت میں ہے، تو یا تو ایک آپشن یہ تھا کہ جنت سے کوئی چیز لے کر حوا سلام اللہ علیہا کو دے دیتے۔ تو آدم نے جب یہ کہا کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، تو اللہ نے یہ نہیں کہا کہ جنت میں اتنی بڑی جنت ہے اس میں سے کچھ لے کر حوا کو دے دو، بلکہ آدم علیہ السلام سے کہا گیا کہ تم محمد اور آل محمد پر درود بھیجو، اللہم صلی علی محمد۔ بعض روایتوں میں ہے کہ 10 مرتبہ درود بھیجو، بعض میں خالی یہ ہے کہ درود بھیجو، اور یہ جو درود بھیجنا ہے تمہارا، یہ مہر ہوگا حوا سلام اللہ علیہا کے لیے۔ یعنی اس وقت جو پہلا اس دنیا میں ازدواج ہوا ہے، وہ ازدواج جو جس مہر پر ہوا، جو ازدواج میں اہم ترین چیز ہے، وہ محمد علی محمد پر درود تھا۔ یہ آغا احمد حسین القاضی نے لکھ کر اپنی کتاب لمعۃ الانوار میں۔ تو اب تصور کرنے کی بات یہ ہے، اور اہل دل انصاف سے بتائیں کہ اگر اس وقت محمد اور آل محمد پر درود تھا تو کیا محمد اور آل محمد کا وجود نہیں ہوگا؟ مطلب کیسے ہو سکتا ہے کہ ان پر درود تو ہو لیکن ان کا وجود نہ ہو؟ اچھا، اس بات کی جانب ہمارے یہاں اور بھی متعدد روایات ہیں جس میں اشارہ، میں کیا گزارش کرنا چاہ رہا ہوں کہ مولا امیر المومنین جو دنیا میں ان کی ولادت ہے وہ ہے 13 رجب، لیکن عالم انوار میں جو واقعات ہیں مولا امیر المومنین علیہ السلام کے نور مطہر کے، وہ کثیر تعداد میں، یعنی ان کی جو اصل خلقت ہے، ان کے نور کی خلقت، وہ تو آدم علیہ السلام ان کی خلقت سے کئی ہزار سال پرانی ہے۔ اس میں بھی یہ بھی بات ہے کہ بعض نے لکھا ہے کہ 40,000 سال کسی روایت میں، کسی روایت میں کچھ اور عدد ہے، بہرحال اس آپس میں کیسے جمع کیا جائے گا یہ اور الگ بحث ہے کہ کسی روایت میں 7,000 سال، کسی میں 40,000 سال، لیکن ان کی خلقت پہلے تھی۔ اچھا، قرآن کریم میں بھی جب وہ آیت کہ پروردگار عالم نے ابلیس سے یہ کہا کہ تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا، یا ابلیس ما منعک ان تسجدہ، کہ کس چیز نے تجھے منع کر دیا اس کے سامنے سجدہ کرنے سے، کہ جسے میں نے اپنے ہاتھوں سے خلق کیا تھا۔ پھر اللہ نے آخر میں کہا کہ استکبرت ام کنت من العالین، تو کیا متکبر ہو گیا یا تو عالین میں سے تھا؟
یہ جو جملہ ہے میں آیت نمبر سورہ مبارکہ 7 آیت نمبر 75 اس کی تفسیر میں بھی جا کے دیکھیے گا, ترجمہ کیا ہے کہ کیا تو متکبرین میں سے تھا؟ سورہ سواد, سورہ سواد آیت نمبر 75 75, کیا تو متکبر تھا جو تو نے سجدہ نہیں کیا, یا تو آلین میں سے تھا؟ آلین کا مطلب کیا ہے؟ آلین علی کی جمع ہے. اچھا یہاں پر علی اسم کے طور پر نہیں ہے, وصف کے طور پر ہے, علی یعنی بلند, اور آلین چونکہ یہ حالت جری میں ہے عربی قواعد کے اعتبار سے, یا اور نون کے ساتھ اگر اس انداز سے آئے اگر جمع ہو تو آلین یوں بنے گا, یعنی تو علیوں میں سے تھا یعنی بلند لوگوں میں سے تھا, یا تو متکبر تھا کیوں سجدہ نہیں کیا تو نے. اس آیت سے ہمیں کیا سمجھ میں آ رہا ہے؟ اللہ یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ یا تو تو متکبر ہے جو تو نے سجدہ نہیں کیا, یا تو اپنے آپ کو ان میں سے سمجھ رہا ہے کہ جو بلند تھے. بالکل بلا تشبیہ آپ نے ایک بچے سے کہا کہ پانی لے کر آؤ, بچے نے کہا نہیں میں نہیں لے آ رہا وہاں سے, آپ نے کہا کہ تم نواب ہو کیا؟ یعنی اگر نواب ہو تو نہ لاؤ ورنہ لے آؤ, ہم اپنی لینگویج میں اس طرح سے کہتے ہیں نا. اللہ اس کو کہنا چاہ رہا تھا کہ کیا تو ان آلین میں سے جو تو نے سجدہ نہیں کیا. اچھا آلین میں نے کیا عرض کیا؟ علی کی جمع ہے, یعنی اس وقت کچھ ہستیاں ایسی تھیں کہ اللہ نے انہیں آلین سے تشبیہ دی ہے. آلین کا لفظ استعمال کیا ہے, اور یہ بھی تعجب کی بات ہے, آپ نے ایک مشہور حدیث سنی ہوگی کہ اولنا محمد و اوسطنا محمد و آخرنا محمد و کلنا محمد, کہ ہم پہلا بھی محمد, آخری بھی محمد, درمیان بھی محمد, اور سب کے سب محمد. تو سمجھ میں آتا ہے اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ اگر فرش پر ہوں تو سارے کے سارے محمد ہیں, اور عرش پر ہوں تو سارے کے سارے علی ہیں. کہ کیا تو آلین میں سے تھا کہ تو نے سجدہ نہیں کیا؟ اس سے تین چیزیں سمجھ میں آئی کہ آدم پر, یعنی معذرت فرشتوں پر واجب تھا کہ وہ آدم کے سامنے سجدہ کریں, ابلیس نے سجدہ نہیں کیا, اور تیسری یہ چیز بھی سمجھ میں آتی ہے کہ کچھ ایسی بلند ہستیاں تھیں کہ جن پر سجدہ واجب ہی نہیں تھا, جن کے لیے ضروری نہیں تھا کہ آدم کو سجدہ کریں, فرشتوں پر واجب تھا اور ان ہستیوں پر واجب نہیں تھا. اور ظاہر ہے کہ ہمارے پاس روایات کثرت کے ساتھ موجود ہیں کہ وہ نور محمد و آل محمد تھا. زیارت جامع کبیرہ میں بھی ہے کہ خلقکم اللہ انوارا, جو ہمارا لاسٹ زیارت جامع کبیرہ کا درس ہو چکا ہے, کہ اللہ نے آپ کے نور کو خلق کیا, خلقکم اللہ انوارا فجعلکم بعرشہ محدقین, اور آپ کا نور عرش الہی کے اطراف میں تھا. اور پھر فرمایا کہ اللہ نے آپ کو اس گھر میں نازل کیا کہ فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فی حسمو, کہ آپ اللہ کے ذکر کو اور اس کے نام کو بلند کر سکیں. لہذا اچھا ایک اور بات بھی ہے زیارت جامع کبیرہ میں, حتی من علینا بولایتکم, کہ اللہ نے ہم پر یہ احسان کیا آپ کی ولایت کے ذریعے سے کہ آپ کے نور کو زمین پر بھیجا, ورنہ آپ کا نور تو آسمانوں میں تھا اور آپ آسمانوں پر تھے تو آپ کو ضرورت نہیں تھی کہ آپ زمین پر تشریف لائیں, یہ ہمیں ضرورت تھی کہ اللہ نے ہم پر احسان کیا کہ آپ کے نور کو زمین پر بھیجا تاکہ آپ کے ذریعے سے ہم ہدایت حاصل کر سکیں. لہذا وہ جو انوار تھے اللہ یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ تو کیا ان میں سے ہے جو تو نے سجدہ نہیں کیا؟ اور ہمارے اب تصور فرمائیے گا کہ امیر المومنین کا جو نور تھا اس وقت, یعنی علی جب آدم کو سجدہ نہ کریں تو آدم کی نالائق اولاد کوئی کیا اس قابل ہو سکتی ہے کہ علی اسے اپنا امام اور خلیفہ مان کر اس کے ہاتھ پر بیعت کریں. لہذا امیر المومنین علیہ السلام کا جو ذکر ہے وہ وہاں سے ہے, ٹھیک ہے, ان کے نور کی خلقت کا. لہذا ہمارے پاس کثیر روایات ہیں جس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ چونکہ ان کا نور انبیاء علیہ السلام سے پہلے تھا, لہذا اہل بیت اطہار علیہ السلام انبیاء سے افضل ہیں اور ملائکہ سے بھی ظاہر کے افضل ہیں. بلکہ امیر المومنین نے دوسروں کو سمجھانے کی خاطر رسول اللہ سے جب سوال پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ یہ بتلائیے گا کہ میں افضل ہوں یا جبرائیل افضل ہے, تو اس وقت حضور نے جواب دیا تھا کہ اے علی اللہ نے آپ کا نور جبرائیل سے ہزاروں سال پہلے خلق فرمایا, اور یوں کہا کہ آپ آدم سے بھی افضل ہیں,
موسیٰ سے بھی افضل ہیں، عیسیٰ سے بھی افضل ہیں، ابراہیم سے بھی افضل ہیں. پھر فرمایا کہ والملائکہ تو خدامنا، ملائکہ تو ہمارے خادم ہیں، وخدام محبین، فقط ہمارے خادم نہیں ہمارے محبوں کے بھی خادم ہیں. اور پھر رسول اللہ نے آگے ارشاد فرمایا کہ جب ہمارا نور عرش الہی پر تھا اور ملائکہ کو خلق کیا گیا تو ملائکہ نے ہمارے نور کو دیکھا اور وہ ہمارے نور کو خدا سمجھنے لگے، وہ سمجھنے لگے کہ شاید یہی خدا ہے. اتنی عظمت ہمارے نور کی ان کے دلوں میں آ گئی تو ہم نے فوراً سبحان اللہ کہا کہ خدا ہر عیب سے پاک اور منزہ ہے. اچھا، ہر عیب سے پاک اور منزہ یہاں پر کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ ہم وہ ہیں کہ جو نور جو ہمارا تھا اس کا ایک جسم تھا، تو خدا جسمانیت سے پاک اور منزہ ہے، ہمیں خدا نہ کہو، خدا وہ ہے جو ہر عیب سے پاک اور منزہ ہے. اور ہمارے لہذا جب ہم نے سبحان اللہ کہا تو انہوں نے بھی سبحان اللہ کہا. اس کے بعد پھر انہوں نے ہماری جانب دیکھا تو انہیں محسوس ہوا ہماری عظمت اور ہماری شان اور ہماری رفعت، تو انہوں نے پھر ہمیں ایسا محسوس ہوا کہ خدا سمجھنے لگے، تو ہم نے تحلیل کہی یعنی لا الہ الا اللہ، تو انہوں نے بھی لا الہ الا اللہ کہا. پھر آگے روایت میں ہے کہ انہوں نے پھر احساس کیا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ یہی رب ہیں، تو ہم نے الحمدللہ کہا کہ ساری تعریفیں تو اس رب کے لیے، تو انہوں نے الحمدللہ کہا. اس لیے ملائکہ جیسے جیسے اہل بیت اطہار علیہ السلام کا نور کہتا جاتا تھا سبحان اللہ، وہ بھی کہتے جاتے تھے سبحان اللہ، پھر کہتے تھے اہل بیت لا الہ الا اللہ تو انہوں نے لا الہ الا اللہ کہا، اور پھر اہل بیت الحمدللہ کہا تو انہوں نے بھی الحمدللہ کہا. یہ ایک مختصر سی بات ہو گئی عالم انوار میں ان کے لیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اچھا، کثیر تعداد میں واقعات ہیں کہ ملائکہ نے اہل بیت اطہار کے در کی خدمت کی ہے، یعنی جبرائیل اور میکائیل میں مسابقہ ہو رہا ہے کہ سیدہ کے بچوں کا جھولا کون جھلائے گا. اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی ملائکہ اس بات میں شرف محسوس کرتے ہیں کہ اب سیدہ کے در کا کوئی کام کر سکے. پھر اور واقعات بے شمار ہیں کہ میں ایک کی جانب خالی اشارہ کر دوں تاکہ آپ کے ذہن میں آ سکے کہ وہ روایت کے جس میں یہ ملتا ہے کہ امیر المومنین کے گھر پر فاقہ تھا اور مولا علی علیہ السلام باہر تشریف لے جاتے ہیں اپنی زرہ بیچنے کے لیے، اور انہوں نے زرہ 6 درہم میں بیچی اپنی تاکہ کچھ اس سے غذا خرید سکیں، اور گندم انہوں نے خریدی مولا علی علیہ السلام نے. اور جب واپس آ رہے تھے تو راستے میں ایک فقیر ملا، اور اس فقیر نے کہا کہ اے علی، میں بہت دنوں سے بھوکا ہوں تو مجھے کچھ عطا فرمائیے. تو مولا علیہ السلام کے پاس وہ گندم تھی اور وہ گندم اس فقیر کو دے دی، اور خود گھر میں واپس تشریف لا، اور شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ سے پورا واقعہ بیان فرمایا. تو بی بی نے کہا کہ وفقتا یا ابا الحسن، آپ کو اللہ کی جانب سے اے ابا الحسن توفیق عطا ہوئی ہے کہ آپ نے یہ خدمت کی ہے اور سخاوت کا اظہار فرمایا ہے، لہٰذا آپ فکر نہ کریں اور آپ شرمندہ نہ ہوں، کیونکہ مولا علیہ السلام نے آ کر کہا کہ میں وہ جو گندم لے کر آ رہا تھا وہ تو ایک فقیر مانگنے کے لائے، تو میں نے اسے دے دیا، میں اب بھی خالی ہاتھ ہوں. اور پھر امیر المومنین دوبارہ سے باہر نکلے تو ایک شخص تھا جو اپنا اونٹ بیچ رہا تھا، تو اس نے کہا کہ یا امیر المومنین، آپ اونٹ لے لیں گے مجھ سے؟ تو مولا علی نے کہا کہ میرے پاس تو کچھ نہیں تمہیں دینے کے لیے. کہا کہ آپ اونٹ لے لیجیے 60 درہم میں، اور جب مال غنیمت کو جنگ ہو مال غنیمت ملے تو آپ 60 درہم مجھے واپس کر دیجیے گا. مولا نے کہا کہ ٹھیک ہے. مولا اسے اونٹ لے کر چلے، ابھی کچھ آگے بڑھے تھے کہ ایک اور شخص ملا اور اس نے کہا کہ یا امیر المومنین، آپ مجھے اونٹ بیچنا چاہیں گے؟ مولا نے کہا کتنے میں؟ اس نے کہا 120 درہم میں، مجھے بیچ دیں. مولا نے 120 درہم میں اسے بیچ دیے، 120 درہم لیے اور وہ اس شخص کے پاس گئے. مدینہ چھوٹا سا شہر تھا، فوراً شخص کے پاس گئے، کہا یہ 60 درہم تیرے، یہ واپس لے لے. 60 درہم مولا علیہ السلام نے اسے دی اور 60 درہم گھر پہ لے کر واپس پہنچے. رسول اللہ گھر پہ موجود تھے. رسول اللہ نے کہا کہ اے علی، یہ 60 درہم کہاں سے آئے؟ تو سارا ماجرا بیان فرمایا کہ میں نے 160 درہم میں اونٹ خریدا ادھار پر، اور اس نے کہا مال غنیمت مل جائے تو دے دینا. میں جب گیا تو سامنے ایک اور شخص کھڑا ہوا تھا، اس نے کہا کہ 120 درہم میں مجھے بیچ دو. کہا کہ اے علی، وہ جو اونٹ جس نے تمہیں بیچا، نہ وہ کوئی بدو عرب تھا، نہ جس نے تم اونٹ خریدا وہ کوئی بدو عرب تھا، بیچنے والا جبرائیل تھا، خریدنے والا میکائیل تھا. تم نے جو 6 درہم اللہ کی بارگاہ میں دیے تھے، تو اللہ یہ کہتا ہے کہ من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالہ، جو 1 دے گا اس کو 10 برابر واپس کروں گا. 60 درہم اللہ نے اس انداز سے تیرے گھر میں واپس لوٹا دیے. صلوات بر محمد وعلی محمد. اب یہ کیا تھا؟ ملائکہ امیر المومنین اسلام کے در کے خادم تھے. جبرائیل نے اونٹ خریدا، جبرائیل نے اونٹ بیچا، میکائیل نے اونٹ خریدا، یہ ایسے کثرت کے ساتھ واقعات ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی جو خلقت ہے وہ ملائکہ سے بھی پہلے، انبیاء سے بھی پہلے. تو لہٰذا خود میں نے ایک روایت درج کی تھی اور میرے پاس یہ کتاب بھی ہے، اس میں تو اہل سنت کے ریفرنس سے بھی بڑی روایتیں موجود ہیں کہ جس میں ایک روایت، بلکہ میں آپ کے سامنے من باب المثال پڑھ ہی دوں کہ انبیاء پر بھی کیسے
فضیلت حاصل ہے امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کو. بڑی اچھی کتاب ہے یہ، لیکن ہے فارسی میں، اس لیے میں آپ کو اس کا ریفر نہیں کر پاؤں گا، چونکہ شاید اردو زبان میں اب تک یہ اویلیبل نہیں ہے. معذرت کے ساتھ میں اس اللہم صلی علی محمد و علی محمد. تعجب ہے میں نے اس پہ مارک کیا ہوا تھا، لیکن ابھی اس وقت مجھے یہ مارک نہیں مل رہا. اس میں یہ ہے کہ روایت کا خلاصہ اور مفہوم یہ تھا کہ حضور نے ارشاد فرمایا تھا کہ اے علی، اللہ نے جس نبی کو بھی جو مقام عطا کیا وہ آپ کی ولایت کے سامنے خاضع و خاشع ہونے پر عطا کیا. پھر فرمایا کہ عیسیٰ کو روح اللہ اللہ نے جو مقام عطا کیا وہ اس لیے عطا کیا کہ آپ کی ولایت کے سامنے بہت خاضع و خاشع تھے. ابراہیم کو خلیل اللہ کا لقب اس لیے عطا کیا کہ وہ اہل بیت اطہار پہ بہت زیادہ درود بھیجا کرتے تھے. یہ پوری ایک روایت اس میں موجود ہے، جس سے سمجھ میں آتا ہے کہ انبیاء کو بھی جو مقامات عطا ہو رہے تھے وہ امیر المومنین علیہ السلام کے اس نور اطہر کے سامنے خاضع و خاشع ہونے پر عطا ہو رہے تھے. لہذا مولا علیہ السلام نے خود ارشاد فرمایا کہ میں نے ہر نبی کی مدد کی چھپ کر اور یا رسول اللہ آپ کی مدد کی ظاہر ہو کر. لہذا ہر نبی کو جب مدد کی ضرورت تھی تو امیر المومنین نے ہی چھپ کر اس نبی کی مدد فرمائی تھی. کثیر تعداد میں اس میں روایات موجود ہیں. خود اس لیے انبیاء پر بھی ان کی فضیلت ثابت ہو جاتی ہے، حتیٰ یہ اتنا اہم میٹر تھا کہ چھٹے امام صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام نے بصائر الدرجات میں، کتاب کا نام ہے بصائر الدرجات، اس میں ایک روایت ہے کہ امام نے ایک شخص سے خود پوچھا، کہا کہ ہمارے شیعہ امیر المومنین کو حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ سے افضل مانتے ہیں یا نہیں؟ خود چھٹے امام نے پوچھا. یہ علم الحدیث میں ایک بات بیان کی جاتی ہے کہ اگر امام سے کسی نے سوال کیا ہو اور امام اس کے سوال کے جواب میں کوئی بات کہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے سوال چونکہ کیا تھا تو امام پر لازم تھا کہ امام جواب دیتے. لیکن اس سے زیادہ اہم بات وہ ہے کہ امام خود سے کوئی سوال پوچھیں، یعنی کسی کے ذہن میں سوال نہ بھی آیا ہو تو امام خود سے پوچھیں کہ بتاؤ کہ یہ ہے یا نہیں ہے، اور امام اگر کوئی جواب غلط دے تو اس کی اصلاح فرمائیں. یعنی امام چاہتے ہیں کہ یہ عقیدہ لوگوں کے درمیان پہنچے. تو امام نے ایک شخص سے خود پوچھا کہ بتاؤ ہمارے شیعہ کیا سمجھتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سب کا مقام بہت بلند ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ظاہر اول العظم انبیاء ہیں یہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام ان سے افضل سمجھتے ہیں یا نہیں؟ تو اس وقت اس شخص نے جواب دیا کہ آپ کے شیعہ علی کو باقی اصحاب پر تو افضل سمجھتے ہیں، لیکن اول اعظم انبیاء پر بعض شیعہ علی کو افضل نہیں سمجھتے. ظاہر ہے کہ معرفت آہستہ آہستہ، ایک قوم کی معرفت بھی آہستہ آہستہ بڑھتی ہے. انہوں نے کہا کہ باقی شیعہ نہیں سمجھتے امیر المومنین کو اول اعظم انبیاء سے افضل، اصحاب سے سمجھتے ہیں. مشہور جملہ امام احمد ابن حنبل کا کہ جب ان کے بیٹے نے سوال کیا تھا کہ من ہم افضل الصحابہ، کہ افضل صحابہ کون سے ہیں، تو انہوں نے نام لینا شروع کی، نام لینا شروع کی، یہاں تک کہ 19-20 نام لے لیے اور علی کا نام نہیں آیا. تو ان کے بیٹے نے کہا کہ بابا علی دشمنی کی حد ہو گئی کہ آپ نے 20ویں نمبر پر بھی علی کا نام نہیں لیا، اتنے نام لے لیے. تو اس وقت انہوں نے بیان فرمایا تھا کہ بیٹا تو نے اصحاب رسول کے بارے میں پوچھا تھا، نفس رسول کے بارے میں نہیں پوچھا تھا. تو وہ تو ایک الگ ہی منزل ہے، لیکن اول اعظم انبیاء سے افضل سمجھتے ہیں یا نہیں، یہ خاص سوال کیا امام نے. اس نے کہا کہ مولا بعض نہیں سمجھتے. امام نے کہا کہ ان پر قرآن سے دلیل قائم کرو. اور پھر پورا واقعہ یہاں پر کہ امام نے قرآن کے ذریعے سمجھانا شروع کیا. مثلا سورہ آراف کی آیت نمبر 145 امام نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے قرآن میں ہے، وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ، کہ ہم نے جو موسیٰ کو کتاب عطا کی اس کی لوح پر موسیٰ کو بعض چیزوں کا علم عطا فرمایا، اس پر لکھا ہوا ہے، ہم نے اس کی لوح پر لکھ دیا بعض چیزوں کا علم، کل میں سے بعض ہم نے حضرت موسیٰ کو عطا کیا. یہ امام نے فرمایا سورہ مبارک آراف میں. یہاں من کا لفظ ہے نا، من کل شے، من کا مطلب ہوتا ہے ایک، مطلب بعض، یعنی پورا اس میں سے کچھ. تو امام نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ کے لیے یہ ہے، اور حضرت عیسیٰ کے لیے کیا ہے؟ سورہ زخرف کی آیت نمبر 63، اس لیے آیت نمبر کہہ رہا ہوں کہ آپ بعد میں جا کے اس کو نوٹ کر لیں، سورہ زخرف آیت نمبر 63 امام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آیت پڑھی کہ وَلَأُبَيِّنَ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِي، کہ حضرت عیسیٰ نے کہا کہ میں تمہیں اپنی قوم کو کہا
کہ بعض چیزیں وہ بتاؤں گا کہ جس میں تم اختلاف رکھتے ہو. یعنی بعض چیزوں کا علم ہم نے موسیٰ کو بھی عطا کیا, بعض چیزوں کا علم ہم نے حضرت عیسیٰ کو بھی عطا کیا. اور پھر امام علیہ السلام نے ایک اور آیت پڑھی کہ سورہ رعد کی آیت نمبر 43 کہ مولا علی علیہ السلام کے لیے ارشاد فرمایا پروردگار نے کہ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا, کہ کافر یہ کہتے ہیں کہ آپ رسول نہیں ہیں. قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ, کہ میری رسالت کی گواہی کے لیے دو ہی کافی ہیں, ایک اللہ اور ایک وہ کہ جس کے پاس پوری کتاب کا علم موجود ہے. بعض کتاب نہیں, پوری کتاب کا علم. موسیٰ کے لیے بعض, عیسیٰ کے لیے بھی بعض, امیر المومنین کے لگا کہ پوری کتاب کا علم جن کے پاس موجود ہے, میری گواہی کے لیے وہ کافی ہیں. پھر امام نے آخری آیت اس واقعے کے حوالے سے ایک اور آیت پڑھی. دیکھیں کس طرح سے قرآن کی آیات کو جمع کر کے امام نے ایک مفہوم پیش کیا. سورہ انعام کی آیت نمبر 59 امام نے کہا کہ جب میرے جد علی کے پاس پوری کتاب کا علم ہے تو کتاب کیا ہے, لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین, کوئی خشک و تر ایسا نہیں ہے کہ جو اس کتاب مبین میں موجود نہ ہو. جب میرے جد کے پاس ساری کتاب کا علم ہے, یعنی ہر خشک کا بھی علم ہے اور تر کا بھی علم, علی بن ابی طالب کے پاس موجود ہے, یعنی علم کل ہم نے علی بن ابی طالب علیہ السلام کو عطا فرمایا ہے. درود بیت محمد و آل محمد پر. اچھا غور فرمائیے گا, ہم نے انبیاء کے حوالے سے بات کر لی, فرشتوں کے حوالے سے بات کر لی. خود خلیفہ دوم سے ایک روایت ہے کہ رسول اللہ نے امیر المومنین کو اپنے گھر کے باہر بٹھایا ہوا تھا اور کہا تھا کہ میرے پاس اس وقت فرشتے ملنے کے لیے آ رہے ہیں اور کسی کو آنے نہ دینا, میں فرشتوں سے ملاقات کر رہا ہوں. اور خلیفہ دوم ایک مرتبہ آئے, امیر المومنین نے انکار فرمایا, دوسری دفعہ آئے انکار فرمایا, تیسری دفعہ انکار فرمایا, اور یہ فرمایا کہ اس وقت رسول اللہ کے پاس اتنے فرشتے موجود ہیں, یعنی تعداد بتائی باقاعدہ. اور جب وہ چوتھی مرتبہ آئے تو علی نے ملنے دیا, تو وہ رسول اللہ کے پاس شکایت کرتے ہوئے پہنچے کہ میں تین مرتبہ ابو الحسن کے پاس آیا اور تینوں مرتبہ علی نے منع کر دیا. اور منع تو کیا کہ آپ نے فرمایا تھا کہ مجھ سے فرشتے ملاقات کے لیے آئے ہیں, لہٰذا آپ نے علی کو بٹھا کر رکھا ہوا تھا اپنے در پر, لیکن علی نے مجھے فرشتوں کی تعداد بھی بتائی اور کہا کہ اتنے فرشتے آپ کے پاس آئے تھے. تو علی کو تعداد کیسے معلوم ہوئی؟ اور تعداد تو آپ جانتے ہیں کہ کتنے فرشتے آئے تھے, علی کو تو خالی اتنا معلوم ہے کہ فرشتے آئے تھے, کتنے آئے تھے یہ کیا معلوم؟ تو کہا خود علی سے پوچھ لو. امیر المومنین نے سوال کیا کہ ابو الحسن آپ کو کیسے پتا چلا کتنے فرشتے آئے تھے؟ کہ جو فرشتہ رسول اللہ کے پاس جاتا تھا پہلے اس در پر رک کر مجھے سلام کرتا تھا, اس کے بعد اندر داخل ہوتا تھا, جب واپس جا رہا تھا تو پھر مجھے سلام کرتا تھا اور واپس اللہ کی بارگاہ میں جاتا تھا. لہذا ان کے سلام سے میں نے اندازہ لگایا کہ کتنے فرشتے رسول اللہ کے در پر اس وقت موجود تھے. یہ ساری روایات وہ ہیں کہ جن کا تعلق امیر المومنین کی اس خلقت نوری کے ساتھ ہے کہ جو فرشتوں سے پہلے اور آدم علیہ السلام سے پہلے ہوئی. اور پھر جیسے کہ زیارت جامع کبیرہ میں کہ اللہ نے ہم پر احسان کیا کہ ان کا نور زمین پر نازل فرمایا, ان کی ولادت وسعادت اس خاص اہتمام کے ساتھ, اس خاص اہتمام کے ساتھ. مجھے بڑا اچھا لگتا ہے یہ جملہ کہ یہاں وہاں سے کسی کو ادھر ادھر سے ملا اور ہمیں امام بھی اپنا خدا کے گھر سے ملا. علوات بر محمد و آل محمد. تو اس خاص اہتمام کے ساتھ کہ امیر المومنین کو وہ فضیلت عطا فرمائی کہ ان سے پہلے نہ ان کے بعد یہ فضیلت کسی کو عطا ہوئی. اچھا یہ جو پورا واقعہ ہے, کبھی اس کو آپ ڈیٹیل کے ساتھ کتابوں میں مطالعہ فرمائیے گا. بے کعبہ ولادت بے مسجد شہادت, یہ تو ہے امیر المومنین کے فضائل میں سے کہ کعبے میں ولادت ہے, مسجد میں شہادت ہے, لیکن وہ جو کعبے میں ولادت کا جو پورا منظر ہے اور اس زمانے اس وقت کے جو واقعات ہیں وہ ضرور آپ کتابوں میں مطالعہ فرمائیے گا, تو آپ کو بڑے اچھے اس میں واقعات ملیں گے اور اس پورے سینیریو کو سمجھنے میں اور آسانی رہے گی کہ امیر المومنین کی ولادت سے تین دن قبل شہزادی فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ کے پاس تشریف لے گئیں اور وہاں پر پہنچ کر جملہ ارشاد فرمایا. شہزادی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا, انہوں نے جملہ ارشاد فرمایا کہ پروردگار میں تجھ پر ایمان لائی اور تیری کتابوں پر ایمان لائی اور تیرے رسولوں پر ایمان لائی. جناب فاطمہ بنت اسد
پھر فرمایا کہ پروردگار تجھے اس بیت کا واسطہ، اس کے معمار حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واسطہ، اور اس مولود کا واسطہ جو میرے شکم میں ہے، میری مشکل کو آسان فرما دے۔ یہ شہزادی فاطمہ بنت اسد نے یعنی اپنے ایمان کا اظہار فرمایا سب سے پہلے، اس شبے کو دور کرنے کے لیے کہ بعض لوگ وہ ہوں گے کہ جو میرے شوہر ابو طالب علیہ السلام کو نعوذ باللہ کافر کہیں گے، تو انہیں سمجھ میں آ جائے کہ جب میں خانہ خدا کے پاس آئی ہوں تو سب سے پہلے تو میں نے اللہ کو واسطہ دیا ہے، خود اس کا واسطہ اور اس کے نبیوں کا واسطہ اور کتابوں کا واسطہ دے کر، یہ سمجھانے کے لیے کہ اگر وہ کافر ہوتے تو نعوذ باللہ میں مومنہ عورت ان کے ازدواج میں اور ان کے نکاح میں کیسے رہ سکتی تھی۔ لہذا اپنے ایمان کا بھی اعلان کیا اور بالواسطہ حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی ایمان کا اعلان فرمایا، میری مشکل کو آسان فرما دے۔ دیکھیں کتنا خوبصورت واسطہ دیا، تجھے اس بیت کا واسطہ، ان کے تعمیر کرنے والے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واسطہ، اور اس مولود کا واسطہ جو میرے شکم میں ہے۔ سمجھانا چاہتی تھی کہ اگر کوئی خانہ کعبہ کے پاس بھی کھڑا ہو، ابراہیم کا واسطہ بھی دے دے، تو اس کا وسیلہ اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک علی ابن ابی طالب کا واسطہ نہ دے دے۔ اس مولود کا واسطہ جو میرے شکم میں ہے، میری مشکل کو آسان فرما، اور اس وقت دیوار کعبہ شک ہوتی ہے، بالکل اس کے اپوزٹ سائڈ جو اس وقت باب رحمت موجود ہے، بالکل اس کے دوسری طرف کا یہ واقعہ ہے۔ یعنی آپ حجر اسود سے انشاءاللہ وہاں تشریف لے جائیں، پروردگار نصیب فرمائے سب کو۔ جب وہاں طواف کرنا شروع کریں، حجر اسود آپ کے لیفٹ سائڈ پر ہوگا، حجر اسود آپ کے لیفٹ سائڈ پر ہوگا، اور جیسے ہی آپ کا طواف شروع ہوگا تو باب رحمت آ جائے گا پہلی ہی دیوار، اور باب رحمت سے بالکل برعکس دوسری طرف وہ ہے مقام شک۔ تو خاص امیر المومنین کے لیے دروازہ بنا، دیوار شک ہوئی، شہزادی اندر تشریف لے گئیں اور دیوار بند ہو گئی۔ اچھا، پڑھنے میں اور سننے میں واقعہ ہے بس، لیکن اس میں کتنے مضمرات پوشیدہ ہیں آپ غور فرمائیے گا۔ سب سے پہلے تو ایسے موقع پر ایک خاتون کا اپنے گھر سے باہر آنا، واضح حمل بالکل قریب ہو، ایک خاتون کا اپنے گھر سے باہر آنا اور کہیں اور نہ جانا، سیدھا خانہ خدا جانا، اور وہاں اپنے شکم اطہر کو مس کر کے خانہ خدا سے یہ دعا پڑھنا، اور پھر دیوار کعبہ کا شک ہونا، اور وہ مقام کے جہاں پر دروازہ نہیں ہے اس جگہ سے شک ہونا، اور اس موقع پر عام طور پر تو یہ ایک جو فیلنگز ہوتی ہیں خواتین کی، جو فیلنگز ہوتی ہیں پرچھائی سے بھی بسا اوقات ڈر محسوس ہوتا ہے، ہر چھوٹی چھوٹی چیز سے ڈر محسوس ہوتا ہے کہ کہیں خدا نہ خواستہ کچھ نہ ہو جائے، ٹھیک ہے ذرا سی کوئی آواز ہو جائے۔ اب آپ تصور کیجئے کہ ایک دیوار ویسی ہو، سامنے سے شک ہو رہی ہو، تو خاتون کے اچھا اچھا کوئی جو مرد کھڑا ہوا ہو وہ وہاں سے فرار کر جائے گا، کبھی دیوار شک ہو رہی ہے خود بخود، اور بیوی بی فرار نہیں کرتی بلکہ بہت اعتماد کے ساتھ دروازے کے اندر داخل ہو جاتی ہیں، اس لیے کہ فرار کرتی ہے، اگر کسی فرار کی ماں ہوتی، یہ فرار کی نہیں بلکہ حیدر کرار کی ماں تھی۔ لہذا دروازہ شک ہوا، دروازہ دیوار شک ہوئی، اور بی بی اندر تشریف لے گئیں اس فکر کے بغیر کہ اندر میں جا رہی ہوں اس حالت میں، اندر کون میری مدد کو آئے گا، یہ دیوار پھر سے بند ہو گئی تو کیا ہوگا، میری اپنے کھانے پینے اور غذا کا کیا انتظام ہوگا، بچے کے لیے کیا انتظام ہوگا۔ بی بی مستقل براہ راست اندر تشریف لے گئیں، اور جب اندر تشریف لے گئیں اور اس کے بعد وہ دیوار بند ہو گئی، تین دن تک پورے مکہ میں خبر پھیل گئی اور لوگوں کا ہجوم تھا کہ بھائی یہ کیا ہو گیا۔ اچھا، جو اصل دروازہ تھا اس کو کھولنے کی کوشش کی گئی، اس پہ قفل لگ گیا، اور قفل کس طریقے سے کھلنے کا نام نہ لے، کہ بھائی فاطمہ بنت اسد اندر تشریف لے گئی تو قفل کھولا تو جائے، اندر کیا ہو رہا ہے اندر، اور یہ خاتون جو اندر ہے۔ اچھا، تعجب کی بات یہ ہے کہ سارا مکہ آ گیا نہیں آتے تو ابو طالب علیہ السلام نہیں آتے، آپ کو کہیں کسی روایت میں نہیں ملے گا کہ ابو طالب بھی پریشان ہو کر آ گئے کہ میری زوجہ اندر چلی گئی ہیں، ایک ولادت متوقع ہے تو کیا میری زوجہ کا ہوگا، میرے بچے کا کیا ہوگا، وہ اطمینان سے گھر پر ہے۔ کیوں بھلا عقل اس الزام پہ حیران نہیں کہ کل ایمان کا پدر صاحب ایمان نہیں، اور محسن بانی اسلام اگر کافر ہے پھر تو اس دہر میں کوئی بھی مسلمان نہیں۔ تو اس وقت ابو طالب علیہ السلام تشریف نہیں لاتے، تین دن تک سارا مکہ جمع ہو گیا، سارے مکے میں خبر پھیل گئی، اور تین دن گزرنے کے بعد اسی مقام سے دیوار شک ہوتی ہے، شہزادی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا باہر تشریف لاتی ہے، ہاتھ میں ایک نو مولود بچہ موجود ہے۔ اس وقت بھی رسول اللہ تشریف لائے، ابو طالب تو اب تک نہیں آئے،
اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کہ میرا بیٹا جس اللہ کا نمائندہ ہے وہی اللہ اس کی حفاظت کرنے والا ہے اور وہی ان کے رزق کا انتظام کرنے والا ہے۔ اللہ ہی نے جب انتظام کیا ہے تو پروردگار ہی اس کی ولادت کا انتظام بھی کرنے والا ہے۔ لہٰذا روایت میں ہے کہ حضرت مریم سلام اللہ علیہ تشریف لاتی ہیں اس وقت میں حضرت فاطمہ بنت اسد کی مدد کے لیے، اور بی بی سارہ تشریف لاتی ہیں اور بی بی حوا تشریف لاتی ہیں۔ یہ بزرگ ہستیاں تشریف لائیں جنہوں نے وہ انتظام فرمایا کہ شہزادی فاطمہ بنت اسد کی مدد فرمائی اور خانہ خدا میں امیر جو عبادت گاہ ہے وہ ولادت گاہ امیر المومنین کی قرار پایا۔ اور جب اچھا یہ جو ہے ظاہر ہے کہ اس میں پھر ایک الگ داستان ہے، مولا ابوالفضل عباس علیہ السلام کا وہ خطبہ جو کعبے کی چھت پر ارشاد فرمایا تھا، اس کا پہلا جملہ کیا تھا؟ 8 ذی الحج کو کعبے کی چھت پر جب سارے مسلمان حج کے لیے آ چکے ہیں دنیا کے علاقوں سے اور بالکل پیک حج کا ٹائم ہے، اس وقت امام حسین علیہ السلام نے مکہ چھوڑ دیا، حج کو عمرے میں تبدیل کیا اور تشریف لے گئے تاکہ سب کو پتہ چل سکے کہ حسین ابن علی پر وہ اس وقت مصائب ہیں اور وہ اس وقت زمانہ ہے کہ وہ فرزند رسول کو حج کرنے کی بھی اجازت نہیں دی جا رہی۔ تو حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام نے کعبے کی چھت پر بلند ہو کر ایک خطبہ ارشاد فرمایا، اس کا پہلا جملہ کیا تھا؟ خطبہ تو خیر آپ نے ویسے ہی یا تو سنا ہوگا یا پڑھا ہوگا، لیکن اس کا جو اسٹارٹ ہے الحمدللہ الذی شرف ھذا بقدوم ابی ہے، امام حسین علیہ السلام کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ حمد اس پروردگار کی جس نے کعبے کو یہ شرف بخشا کہ علی کی ولادت کعبے میں ہوئی ہے۔ علی کو شرف بخشا کہ علی کی ولادت کا نہیں، کعبے کو شرف بخشا۔ اور ہمارے یعنی علی کا شرف تو بعد میں کہ علی کی ولادت کعبے میں ہوئی، کعبے کا شرف پہلے، جس پر بعض علماء نے جملہ لکھا کہ علی کے لیے کیا فرق پڑتا تھا، ان کی ولادت تو جہاں ہو جاتی وہی کعبہ بن جاتا، وہ تو تشریف لائے تو کعبے کے لیے شرف تھا۔ یہ ابوالفضل عباس علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ حمد اس پروردگار کی کہ جس نے کعبے کو یہ شرف بخشا کہ حسین کے بابا کی ولادت کعبے میں ہوئی ہے، اور پھر فرمایا کہ من کان بالامس بیتن اصبح قبلتن، کل تک جو فقط گھر تھا وہ علی کی ولادت کے صدقے میں کعبہ اور قبلہ میں تبدیل ہو گیا۔ یعنی کل تک جو فقط ایک گھر تھا اس کی حیثیت عبادت گاہ کے حوالے سے اسلام میں تو نہیں تھی، لیکن علی کی ولادت کے صدقے میں آج مسلمان اس طرف رک کر کے نماز پڑھتے ہیں۔ جو کل تک گھر تھا اصبح قبلتن، وہ قبلہ بن گیا، کیوں؟ علی کی ولادت کی وجہ سے۔ ابوالفضل عباس علیہ السلام کا جملہ ہے کعبے کی چھت پر۔ ذرا 13 رجب کی رات کے حالات تو دیکھو، یہ کس نے بت کدے کو قابل سجدہ بنا ڈالا؟ بت کدا ہے نا وہ، یہ کس نے بت کدے کو قابل سجدہ بنا ڈالا اور کہا ہے جس ابو طالب کو تم نے عمر بھر کافر، اسی کافر کی زوجہ نے اسے قبلہ بنا ڈالا۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ جی ذرا 13 رجب کی رات کے حالات تو دیکھو، یہ کس نے بت کدے کو قابل سجدہ بنا ڈالا۔ دیکھیں یہ شاعر کا اگر شعر خالی ہوتا تو اس کی اپنی حیثیت نہیں ہوتی، لیکن ابوالفضل عباس علیہ السلام کے جملے سے ملا کر جوڑیں تو پھر اس کی حیثیت بنے گی، کہ انہوں نے فرمایا کہ من کان بالامس بیتن اصبح قبلتن، کل تک جو گھر تھا وہ آج قبلے میں بدل گیا۔ ذرا 13 رجب کی رات کے حالات تو دیکھو، یہ کس نے بت کدے کو قابل سجدہ بنا ڈالا اور کہا ہے جس ابو طالب کو تم نے عمر بھر کافر، اسی کافر کی زوجہ نے اسے قبلہ بنا ڈالا۔ بیوی اندر 3 دن تک مسکون رہی ہیں، اس کے بعد جب باہر تشریف لاتی ہیں رسول اللہ استقبال کے لیے آگے بڑھے۔ یہ جملہ تو پھر میں نے گزشتہ درس میں بھی عرض کیا تھا کہ امیر المومنین تشریف لاتے ہیں رسول اللہ کی گود میں، اور یہ کس نے علی کو بتایا کہ اب ماں کی گود نہیں ہے، اب رسول اللہ کی گود ہے، اور آنکھیں کھولیں اور قرآن پڑھنا شروع کیا۔ اس سے پہلے یہ سوال کیا کہ یا رسول اللہ میں توریت پڑھوں یا زبور پڑھوں یا انجیل پڑھوں یا قرآن پڑھوں؟ کہا کہ اے علی تم قرآن پڑھو، اور اس وقت امیر المومنین نے قرآن کی تلاوت کرنا شروع کی، سورہ مبارک مومنون کی، قد افلح المومنون، کہ یقیناً مومنین کامیاب ہو گئے۔ سورہ مومنون کا ابتدائی حصہ پڑھا، رسول اللہ نے اپنے وقت ولادت نہیں پڑھا تھا قرآن، لیکن علی نے قرآن پڑھا اور قرآن پڑھ کر یہ سمجھا دیا۔ ہر شخص ہر ایک بات کو پاتا ہی نہیں تھا، ہر لفظ ہر ایک ذہن میں سماتا ہی نہیں تھا، اور قرآن سناتے بھی بلا کس کو محمد، قرآن کسی اور کو آتا ہی نہیں تھا۔
اس وقت امیر المومنین نے قرآن پڑھنا شروع کیا، سورہ مبارک مومنون کی تلاوت فرمائی. اچھا یہاں پر اب پہلے اچھا اس واقعے کو مکمل کر لوں مختصراً، کہ پھر آنکھیں کھولیں اور رسول اللہ نے اس وقت یہ فرمایا تھا کہ اے علی، تو نے مجھے اپنی نظر سے مخصوص کیا پہلی نظر سے، اور میں نے تجھے اپنے علم سے مخصوص کیا. یہ میں پڑھ چکا ہوں. جناب فاطمہ بنت اسد اس واقعے کے بعد امیر المومنین کو اپنے گھر لے آئیں، اور امیر المومنین کو ایک پارچے میں لپیٹ دیا گیا، کہ اس وقت وہ پارچہ مولا امیر المومنین جو بالکل ابھی ولادت ہوئی امیر المومنین کی، انہوں نے ہاتھوں کو جنبش دی اور وہ پارچہ پھٹ گیا، اور پھر اس کے بعد ایک اور پارچے میں انہیں لپیٹا گیا، اور اس کے بعد پھر امیر المومنین ہاتھوں کو جنبش دی اور پارچہ پھر سے پارا ہو گیا. تو شہزادی فاطمہ بنت اسد سے مخاطب ہوتے ہوئے امیر المومنین نے کہا کہ یا امہ، اے مادر گرامی، میں اس وقت تسبیح کر رہا ہوں، لہذا مجھے تسبیح کرنے دیجیے، یعنی اس پارچے میں نہ لپیٹیں مجھے. اور پھر امیر المومنین کو ایک گہوارے میں ان کی والدہ گرامی نے، یعنی آپ تصور فرمائیے کہ اب ظاہر ہے کہ وہ جذبات اور وہ فیلنگس، جب میں بہت زیادہ اگر یہاں پر ایموشنل ہونا چاہوں گا تو پھر اگر وہ ایک مردوں کی محفل ہو رہی ہوتی تو اس میں کسی اور طریقے سے اس کو پھر بیان کرتا، لیکن ذرا ہم سب کے جذبات تھوڑا سے کنٹرول میں رہیں، لہٰذا میں بہت خوشیرے سادے انداز سے لے کر چلتا ہوں کہ ایک نو مولود بچہ اور امیر المومنین جیسا فرزند اگر جب کسی ماں کو عطا ہوا ہو. تو گہوارے میں شہزادی فاطمہ بنت اسد نے انہیں رکھا، کہ وہ اژدہے والا مشہور واقعہ کہ وہ اژدہا امیر المومنین کے پاس آتا ہے اور امیر المومنین نے اس اژدہے کے اسی گہوارے میں دو ٹکڑے کر دیے، اور وہ اژدہا جس کے دو ٹکڑے کیے تھے اس کی ایک خاص خصوصیت تھی، جب یہ دو ٹکڑے ہو گیا، وہ اژدہا دو ٹکڑے ہو گئے اس کے، تو لوگ آتے ہیں رسول اللہ کے پاس اور آ کر کہا کہ یہ کیا معاملہ ہو گیا، اس لیے کہ یہ اژدہا وہ تھا کہ جو ایک معیار تھا کہ ہم ہر نو مولود بچے کے پاس اس اژدہے کو چھوڑ دیا کرتے تھے. اگر اژدہا دس لے اس بچے کو، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے تھے کہ اس کے نسب میں کوئی شبہ ہے، اور اگر اژدہا اس پر حملہ نہ کرے تو ہم یہ سمجھتے تھے کہ نہیں، اس کا نسب صحیح اور سالم ہے. یہ اژدہا جو ہے معیار تھا ہمارے لیے، ملاک تھا ہمارے لیے. تو یا رسول اللہ، اب فیصلہ کیسے ہوگا؟ یہ تو بڑا مشکل معاملہ ہو گیا کہ علی نے تو گہوارے میں آ کر اس اژدہے کے دو ٹکڑے کر دیے. گویا اس وقت رسول اللہ نے یوں جواب دیا ہو کہ وہ جو معیار تھا وہ باطل ہو گیا، اب یہ معیار جو ہے کہ جس کے دل میں امیر المومنین کی محبت ہے اس کی خلقت باقیزہ ہے، اب سے معیار یہ ہے. لہٰذا اب آگے والا جملہ میں نہیں کہوں گا، تو اتنا میں کہوں گا کہ اصحاب اپنے بچوں کو لایا کرتے تھے امیر المومنین کی خدمت میں، اور اگر بچہ دیکھ کر مسکرا دیتا تھا تو سمجھ جاتے تھے کہ ہاں اس کی خلقت صحیح اور سالم ہے اور پاکیزہ ہے. اور رسول اللہ نے یہ تربیت فرمائی تھی کہ جب رسول اللہ کے پاس بعد اب آئے اور انہوں نے کہا کہ اپنے بچوں کی خلقت کو دیکھنا چاہتے ہیں اور امتحان کرنا چاہتے ہیں، تو کہا کہ علی کے پاس لے آؤ، اور علی کے چہرے کو دیکھ کر ان کا چہرہ خوش ہو جائے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی خلقت صحیح اور سالم اور پاکیزہ ہے. تو یہ معیار پروردگار عالم نے عطا فرمایا امیر المومنین کے صدقے میں. بعض افراد نے، ظاہر ہے کہ جنہیں امیر المومنین کی کوئی فضیلت ہضم نہیں ہوتی، انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو کعبے میں ولادت ہے اس میں کون سا ایسا کوئی بہت بڑا کمال ہے، اس لیے کہ حضرت فاطمہ بنت اسد ایک اتفاق تھا کہ وہ وقت ولادت خانہ کعبہ چلی گئیں، بھائی کہیں نہ کہیں تو انہیں جانا تھا، یا گھر میں رہنا تھا یا کہیں جانا تھا، اب وہ چلی گئی اتفاق سے خانہ کعبہ اور وہاں ولادت ہو گئی، تو اس میں کون سے فضائل کی بات ہے؟ یہ بعض علماء نے لکھا ہے کتابوں میں کہ اتفاقاً ولادت یہاں ہو گئی، کیونکہ وہ اتفاق سے اس وقت یہیں تشریف لے آئیں. تو اس پر علامہ ذیشان جواری صاحب علیہ اللہ مقام، انہوں نے پورا ایک تفصیلی جواب لکھا اس کا، کہ اگر یہ اتفاق ہی تھا تو کیا یہ بھی اتفاق تھا کہ وہ دیوار کعبہ کے پاس آتی اور آ کر دعا فرماتی کہ پروردگار تجھے اس مولود کا واسطہ کہ میری مشکل کو آسان فرماتے، اور کیا یہ بھی اتفاق تھا کہ دیوار کعبہ شف ہو جاتی، کیا یہ بھی اتفاق تھا کہ وہ دیوار میں شف ہونے کے بعد اندر تشریف لے جاتی، کیا یہ بھی اتفاق تھا کہ دیوار خود بخود بند ہو جاتی، کیا یہ بھی اتفاق تھا کہ تین دن تک اندر رہتی، نہ ماں کو نقصان پہنچے نہ بچے کو نقصان پہنچے، کیا یہ بھی اتفاق ہے کہ تین دن بعد دیوار کھلے اور فاطمہ بنت اسد اطمینان کے ساتھ باہر آئے، کیا یہ بھی اتفاق ہے کہ بچے کی آنکھیں بند ہیں اور جیسے ہی آگوش
مادر سے آگوش رسالت میں آئیں تو علی نے آنکھیں کھولیں اور قرآن پڑھنا شروع کیا. کیا یہ بھی اتفاق ہے کہ قرآن کی تلاوت میں سورہ مبارک مومنون کی تلاوت کرنا شروع کی اور فرمایا کہ قد افلح المومنون, یقیناً مومنین کامیاب ہو گئے. اور رسول اللہ نے دیکھ کر کہا کہ ہاں علی تیرے صدقے میں کامیاب ہو گئے. اگر یہ سارے ہی اتفاق ہیں, جانا جواری صاحب لکھتے ہیں, اگر یہ سارے ہی اتفاق ہی ہو رہے ہیں تو کیا کہنا اس علی کا کہ جس کے اتفاق کی منزل دوسروں کے اختیار سے آگے بڑھ جائیں. بھائی سارا ہی اگر اتفاق ہو رہا ہے تو دوسروں کا اختیار بھی اس مقام تک نہ پہنچ سکا جہاں علی کا اتفاق پہنچ گیا. تو اگر علی کے اتفاق کی منزل آ جائے تو عبادت گاہ علی کی ولادت گاہ بن جائے, اور اگر اختیار کی منزل آ جائے تو علی کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل ہو جائے. صلوات بر محمد و آل محمد. ایک یہ اعتراض کیا گیا جو میں نے آپ سے ڈسکس کر لیا کہ یہ تو ایک اتفاق تھا, اس فضیلت پر ایک اعتراض یہ ہے. ایک اور اعتراض یہ کیا گیا کہ جب فاطمہ بنت اسد وہاں تشریف لے گئیں تو خانہ خدا میں بت رکھے ہوئے تھے, تو در حقیقت وہ تو نعوذ باللہ من ذالک ان بتوں سے وہاں مانگنے کے لیے تشریف لے گئی تھیں. اور اس میں کیا آپ فضیلت کی بات کر رہے ہیں کہ خدا کا گھر اور یہ, وہ بتوں نعوذ باللہ ان کی پرستش کرتی تھیں, وہاں تشریف لے گئیں اور وہ موقع تھا تو بتوں سے مانگنے کے لیے وہاں چلی گئیں اور وہاں علی کی ولادت ہو گئی. علماء نے یہ لکھا اپنی کتابوں میں, بعض متعصب علماء نے یہ لکھا ہے. اس کا بھی جواب یوں دیا گیا کہ اگر اسے آپ مان لیں اس کا مطلب یہ ہے کہ چونکہ وہاں پر بت موجود تھے لہٰذا نعوذ باللہ من ذالک شہزادی فاطمہ بنت اسد ان کے ایمان میں ڈاؤٹ پیدا کیا جا رہا ہے اور شک پیدا کیا جا رہا ہے کہ شاید بتوں سے مانگنے گئی تھیں. تو اگر تصور فرمائیے کہ آج تک خانہ خدا میں وہ بت رہ جاتے تو ہر مسلمان کی اور ہر مومن کی عبادت ڈاؤٹ فل نہیں ہو جاتی کہ پتہ نہیں خدا کے گھر کی طرف رک کر کے نماز پڑھ رہا ہے یا بتوں کی جانب رک کر کے نماز پڑھ رہا ہے. تب اس کا احسان مانیے کہ جو بت شکن تھا کہ جس نے بتوں کو توڑ دیا اور اس کی ایک بت شکنی کی وجہ سے سارے جتنے مسلمان تھے ان کی عبادت میں خلوص پیدا ہو گیا اور ان کی عبادت یقین کی منزل تک پہنچ گئی. اس لیے کہ اگر علی کی ماں کے ایمان میں نعوذ باللہ یوں شک کیا جا سکتا ہے تو پھر جتنے اصحاب ماں اس وقت خانہ خدا کی طرف رک کر کے نماز پڑھ رہے تھے سب کی عبادتیں ڈاؤٹ فل ہو جائیں گی. اور یہ صدقہ ہوگا امیر المومنین کی اس بت شکنی کا کہ علی نے اس بت شکنی کے ذریعے سے تمام اولین سے لے کر آخرین تک سب کی عبادتوں کو بچا لیا اور اس میں یقین کو پیدا کر دیا. اچھا یہ ایک حد تک میں نے اس واقعے کو آپ کے سامنے گزارش کیا, پھر اس کے بعد اور بھی تھوڑی تفصیلات ہیں. ایک اور اس میں نیا باب یہاں سے کھلتا ہے کہ خود امیر المومنین کی ہستی اور شخصیت وہ ہے کہ دشمنوں نے کثرت کے ساتھ واقعات ہیں کہ ان کے فضائل کا اقرار کیا اپنی تمام تر دشمنی کے باوجود. شاید تمام مکاتب اسلامی اور تمام فرق اسلامی اس میں واحد نقطۂ اتحاد وہ محبت علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہو سکتا ہے. اس لیے کہ مسلمانوں کا کوئی فرقہ ایسا نہیں کہ جو علی کی فضیلت کا قائل نہ ہو. امامت میں اختلاف ہو سکتا ہے, امامت میں اختلاف ہو سکتا ہے لیکن ان کی فضیلت میں اور ان کی شان میں کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے. اس لیے کہ امام ابو حنیفہ سے شروع کیجئے, امام شافعی, امام مالک, امام احمد ابن حنبل, بعد کے علماء چاہے وہ آلوسی ہوں, چاہے ابن حجر مکی ہوں, چاہے تفسیر کبیر کے رائٹر فخر الدین رازی ہوں, کوئی بزرگ عالم ہو, ہر ایک نے امیر المومنین کے فضائل کا کثرت کے ساتھ ذکر بھی فرمایا ہے. اور بلکہ دنیا بھر کے علماء اس بات پر افتخار سمجھتے ہیں کہ اگر ان کی بات علی کی بات سے منسوب ہو جائے. بڑا اہم نقطہ ہے یہ, یعنی آپ غور فرمائیے, امام ابو حنیفہ شاگرد ہیں کن کے؟ چھٹے امام کے. فقہ حنفی تو شاگرد تو بہرحال ہیں وہ چھٹے امام کے, اور چھٹے امام سے پانچویں امام, پانچویں سے چوتھے امام, چوتھے سے تیسرے امام, دوسرے امام اور امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام. یہ سلسلہ ملتا ہے امیر المومنین سے. اب انہوں نے صحیح اس فقہ کو لیا ہو یا نہ لیا ہو یہ ان کے اپنے اوپر ہے, لیکن یہ سلسلہ ملتا وہیں سے. پھر امام شافعی وہ شاگرد ہیں امام ابو حنیفہ کے, امام احمد ابن حنبل وہ شاگرد ہیں امام شافعی کے, اسی طریقے سے امام مالک, مالک ابن انس وہ خود شاگرد ہیں. میرے پاس یہاں تفصیل لکھی ہوئی ہے, اس وقت میں نام آپ کے سامنے چلیں لے بھی لوں تاکہ آپ کے پاس بات پوری اوتھنٹک پہنچ جائے. کہ
یا اللہ. جی ٹھیک ہے. امام مالک وہ شاگرد ہیں ربیعہ کے, اور ربیعہ شاگرد ہیں اکرمہ کے, اکرمہ نے درس حاصل کیا ہے عبداللہ ابن عباس سے, عبداللہ ابن عباس شاگرد ہیں امیر المومنین کے. اسلامی فقہوں میں سے کوئی فقہ ایسی نہیں کہ جو امیر المومنین سے جا کے نہ ملتی ہو. عقائد کے اعتبار سے دیکھیں تو معتزلہ اور اشاعرہ, یہ تو تھا فقہ کے اعتبار سے, فقہی مسائل میں. عقائد کے اعتبار سے جو دو بڑی تقسیم ہیں, معتزلہ اور اشاعرہ. معتزلہ وہ اپنا استاد مانتے ہیں واصل ابن عطا کو. واصل ابن عطا وہ شاگرد ہیں ابو ہاشم کے. ابو ہاشم شاگرد ہیں محمد حنفیہ کے, جو امیر المومنین کے بیٹے ہیں, اور محمد حنفیہ نے جو سیکھا ہے وہ امیر المومنین سے سیکھا ہے. اسی طریقے سے اشاعرہ وہ اپنا استاد مانتے ہیں ابو الحسن اشعری کو. ابو الحسن اشعری شاگرد ہیں ابو علی جبائی کے. ابو علی جبائی وہ خود شاگرد ہیں امیر المومنین کے. اچھا, یہ سلسلہ جتنے بھی علوم کے سلسلے ہیں وہ بالآخر علی سے ملتے ہیں جا کر. ہاں اتنا ضرور ہے کہ ظاہر ہے کہ امیر المومنین نے جو علم عطا کیا تھا آخر تک انہوں نے اس علم کو فالو نہیں کیا, لیکن اپنے آپ پر یہ افتخار کرتے ہیں کہ ہم علی سے جا کے ملتے ہیں. مسلمانوں کا کوئی فرقہ ایسا نہیں ہے اور کوئی علم ایسا نہیں ہے کہ جو امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جا کر نہ ملتا ہو. پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ میں دو تین جملے یہاں سے گزارش کر دوں. ابھی میں نے بت شکنی کا ذکر کیا. بت شکنی میں امیر المومنین رسول اللہ کے شانے پر بلند ہو کر بتوں کو توڑا تھا. ٹھیک ہے, ابو نواس, نون واو الف سین, ابو نواس شاعر ہے ایک, ہارون رشید کے دربار میں کسی نے امیر المومنین کے لیے اس سے پوچھ لیا کہ تم علی کے فضائل بیان کرو. ابو نواس سے ہارون رشید کے دربار میں کسی نے پوچھا علی کے فضائل بیان کرو, ایک پوری نظم کہی. چونکہ وہ شاعر تھا نا, اس نے نظم کہی. اچھا, یہ نظم اس میں بہت سارے عقائد ہوئے کہ جن کا تعلق ہمارے عقائد سے نہیں ہے, ان کا تعلق اہل سنت عقائد سے. لیکن اس نے جو نظم کہی اس کا پہلا شعر یہ تھا کہ قیل علی قل علی مدحا مدحہ یخمد نارن مؤسدا, مجھ سے کہا گیا ہے کہ میں علی کے فضائل بیان کروں, جبکہ علی کے فضائل کو بیان کرنا جہنم کے عذاب کو اور آگ کو بجھا دیا کرتا ہے. اور اس کے بعد اس نے پورا واقعہ ایک نظم میں کہا کہ رسول اللہ جب معراج پہ تشریف لے گئے تو آہستہ آہستہ جب خدا کی بارگاہ میں آگے بڑھ رہے تھے تو ان کے دل میں خوف تھا. یہ ابو نواس کہہ رہے ہیں, ہمارا عقیدہ نہیں ہے. ان کے دل میں خوف تھا, پروردگار نے کہا ادنو منی, میرے قریب آؤ, تھوڑا سا آگے بڑھے, پھر دل میں خوف تھا, پھر کہا ادنو منی, میرے قریب آؤ, تھوڑا سا آگے بڑھے, پھر رسول اللہ کے دل میں خوف تھا, اور خدا کی ہیبت کی وجہ سے وہ آگے نہیں بڑھ پا رہے تھے. یہ پورا نظم میں لکھا اس نے. تو پردہ, جس پردے کے پیچھے نعوذ باللہ ان کے کہنے کے مطابق خدا کا وجود تھا, وہاں سے اللہ کا ایک ہاتھ نکلا اور وہ ہاتھ رسول اللہ کے شانے پر پہنچا. اور جیسے وہ ہاتھ رسول اللہ کے شانے پر پہنچا تو رسول اللہ کہتے ہیں کہ میرے دل کا خوف ختم ہو گیا اور میرے دل کو سکون اور قرار آ گیا. یہ پورا انہوں نے نظم میں لکھا. اس کے بعد آخری شعر یہ کہا کہ وَعَلِيٌ وَاضِعٌ أَقْدَامَهُ فِي مَحَلٍ وَضَعَ اللَّهُ يَدَهُ, علی کی فضیلت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ معراج کے موقع پر جس مقام پر اللہ نے اپنے ہاتھ کو رکھا تھا, بتوں کو توڑتے ہوئے علی نے اس مقام پر اپنے پیروں کو رکھا تھا. صلوات بر محمد و آل محمد. یہ سب جاننے کے بعد امیر المومنین کا وہ عرفہ والا مقام اور سب کچھ, ظاہر ہے کہ انبیاء بھی قیامت میں ان کے محتاج ہوں گے. حدیث میں تفسیر انوار النجف میں کہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ من آدم الی عیسیٰ تحت لوائی, آدم سے لے کر عیسیٰ تک سب میرے پرچم کے نیچے ہوں گے. رسول اللہ نے کہا آدم سے عیسیٰ تک سب میرے پرچم کے نیچے ہوں گے. اور پھر حدیث ارشاد فرمایا کہ یا علی انت حامل لوائی, میرے پرچم کو تھامنے والے تم ہو گے. یعنی امیر المومنین نے جس پرچم کو تھاما ہوگا تمام انبیاء اس پرچم کے نیچے جمع ہوں گے. جو کسی نے کہا تھا کہ علم و عمل کا نیک قبیلہ ہے مرتضیٰ, یعنی حصول خلد کا حیلہ ہے مرتضیٰ. اے دشمن علی تیری بساط کیا, محشر میں انبیاء کا وسیلہ ہے مرتضیٰ. تو امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام ان کے فضائل کو سننے کے بعد
آخر دائرے کے وقت بھی ختم ہو رہا ہے، آخری ایک بات، جب تک علی کے در سے درس نہ لیں تو ان فضائل کو سننا اور ان کا بیان کرنا اس کا جو حقیقی مقصد ہے وہ پورا نہیں ہو پائے گا۔ میں آپ سے گزارش کروں گا، درس بھی ظاہر ہے کہ امیر المومنین کے مکتب سے کتنے حاصل کیے جا سکتے ہیں خود نہج البلاغہ کی صورت میں، ایک کام ضرور کیجیے گا کہ کلمات قصار میں نہج البلاغہ کا تیسرا حصہ، اس میں 150 وہ جو وصیت مولا کی، وہ جا کر ضرور دیکھیے گا، اس لیے کہ اس میں خود کسی نے مولا علی علیہ السلام سے کہا تھا کہ مولا مجھے کچھ نصیحت اور موعظہ فرمائیے، اور امیر المومنین نے ایک مختصر سا خطبہ ارشاد فرمایا کہ جس کے آخر میں سید رضی نے یہ لکھا کہ اگر نہج البلاغہ میں کچھ نہ ہوتا، صرف یہ خطبہ ہوتا، تب بھی انسانیت کی ہدایت کے لیے کافی تھا۔ وہ ایسا جی سید رضی نے یہ کہا اس خطبے کے بارے میں کہ اگر کچھ نہ ہوتا نہج البلاغہ میں، صرف وہ ہوتا، تو انسانیت کی ہدایت کے لیے کافی تھا۔ لہذا وہ خطبہ ضرور جا کے مطالعہ فرمائیے گا۔ بہت سارے امیر المومنین کے کلمات میں سے ایک میں نے اس لیے مینشن کیا تاکہ ہم فوکس رہ سکیں۔ اگر میں جنرل آپ سے کہتا کہ نہج البلاغہ جا کے پڑھیں تو پھر نہیں سمجھ میں آتا کہ کہاں سے پڑھیں اور کیا دیکھیں۔ آپ خطبہ نمبر 150 جا کر دیکھیے گا، ویری پریسائز، وہاں پر جا کے بالکل امیر المومنین سے جب کسی نے کہا کہ مولا مجھے کچھ نصیحت یا موعظہ فرمائیے، تو اس وقت امیر المومنین نے یہ سارا بیان فرمانا شروع کیا، اور اس کے چند کلمات ہیں وہ میں آپ کے سامنے گزارش کر دوں کہ علی کیسا چاہتے تھے، اپنے شیعہ کو کیسا دیکھنا چاہتے تھے۔ اس میں مولا علی علیہ السلام نے کہا ہے کہ دیکھو ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا، یعنی ایسے نہ ہونا تم، ٹھیک ہے، اسے خود بخود انسان سمجھ لے کہ ہمیں کیسا ہونا چاہیے، کہ ایسے نہ ہونا، ایسے نہ ہونا، ایسے نہ ہونا، ایسے نہ ہونا، پورا خطبہ ارشاد فرمایا۔ فرمایا کہ جو اس کا پہلا جملہ ہے کہ لا تکم ممن یرجو الآخرت بغیر العمل، دیکھو ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا جو عمل کے بغیر آخرت کی امید لگاتے ہیں۔ بالکل پہلا جملہ بہت واضح، اور جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ کیٹیگوریکلی مولا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کلیئر، کہ ان لوگوں میں سے نہ ہونا ہرگز جو بغیر آخرت، بغیر عمل کے آخرت کی امید لگاتے ہیں۔ وَيُرَجِّ التَّوْبَةَ بِطُولِ الْعَمَلِ، ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا کہ جو بغیر معذرت، ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا جو لمبی عمر کا بہانہ بنا کر توبہ کو ملتوی کر دیتے ہیں، ٹال دیتے ہیں، فوراً اگر گناہ ہو جائے فوراً توبہ کرنا۔ وَيُرَجِّ التَّوْبَةَ بِطُولِ الْعَمَلِ يَقُولُ فِي الدُّنْيَا بِقَوْلِ الزَّاهِدِينَ وَيَعْمَلُ فِيهَا بِعَمَلِ الرَّاغِبِينَ إِنْ أُعْطِيَ مِنْهَا لَمْ يَشْبَعْ وَإِنْ مُنِعَ مِنْهَا لَمْ يَنْهَى يَعْجِزُ عَنْ شُكْرِ مَا أُوتِيَ يَبْتَغِي الزِّيَادَةَ فِيمَا بَقِيَ يَنْهَى وَلَا يَنْتَهِي يَأْمُرُ بِمَا لَا يَأْتِي يُحِبُّ الصَّالِحِينَ وَلَا يَعْمَلُ عَمَلَهُمْ وَيُبْغِضُ الْمُذْنِبِينَ وَهُوَ أَحَدُهُمْ۔ پورا خطبہ ہے، بہت اچھا خطبہ ہے، مولا علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، میں اس کا تھوڑا تھوڑا سا ٹرانسلیشن آپ کے سامنے پڑھ دوں۔ علی کیسا دیکھنا چاہتے ہیں، فرمایا کہ ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا کہ جو بغیر عمل کے آخرت کی امید لگاتے ہیں، ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا کہ جو لمبی عمر کا بہانہ بنا کر توبہ کو ملتوی کر دیتے ہیں، ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا، یَأْمُرُ بِمَا لَا يَأْتِي، اس چیز کا حکم دے دیں جس پر خود عمل نہیں کرتے، ینہا ولا ینتہی، دوسروں کو برائیوں سے روکتے ہیں لیکن خود نہیں روکتے، یا عاجز عن شکر ما اوتی، جو اللہ دیتا ہے اس کا شکر ادا کرنے سے عاجز ہوتے ہیں، ویبتغی زیادۃ فی ما بقی، اللہ سے چاہتے ہیں کہ ہمیں اور بھی دے، شکر لیکن ادا نہیں کرتے، یحب الصالحین ولا یعمل عملہم، صالحین سے محبت تو کرتے ہیں لیکن ان کے جیسا عمل نہیں کرتے، ویبغض المذنبین وهو احدہم، مذنبین سے بغض تو رکھتے ہیں لیکن خود انہی میں سے ہوتے ہیں، خود ان گناہگاروں میں سے ہوتے ہیں۔ بہت اچھا خطبہ ہے، شاید نہیں معلوم میں نے پہلے یہاں پر پیش کیا نہیں کیا، ایک منٹ کی بات ہے، دو منٹ کی اس کو پڑھ دوں۔ یہاں پر نجف اشرف جہاں علی کا جوار ہے، آدم اور نوح علیہ السلام بھی وہیں پر مدفون ہیں، اور پروردگار انشاءاللہ آپ کو دیکھنا نصیب فرمائے بار بار کہ آپ نجف تشریف لے جائیں، اس گنبد کو دیکھیں، اس ذریعے کو دیکھیں، وہ جو وہاں پر ایک ہیبت ہے اور وہاں پر جو جلال علوی ہے، وہ انسان محسوس کرتا ہے کہ جب وہاں پر پہنچتا ہے اور خود اس طلائی دروازے کو جب انسان دیکھتا ہے تو اس میں جو امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کا عشق اور معرفت وہ محسوس ہوتی ہے اسے، اور اس ذریعے کو دیکھ کر، اس گنبد کو دیکھ کر۔ وہاں پر مولا کے صدقے میں حوض علمیہ پچھلے 1000 سے قائم ہے الحمدللہ۔ وہاں پر ایک ہندوستان کا طالب علم تھا، اور کئی روز کے جب فاقے ہو گئے تو مولا علی علیہ السلام کی قبر مطار کے پاس آتا ہے اور آ کر کہا کہ اے علی، آپ مجھے کچھ یہاں پر عطا کیجیے، میں ہندوستان سے آیا ہوں اور میں یہاں پر بہت فاقے سے ہوں، تو میں فاقے سے ہوں تو مجھے عطا کیجیے۔ مولا علیہ السلام کی قبر کے پاس بہت رو کر وہ سو گیا، تو مولا علیہ السلام کو خواب میں دیکھا، مولا نے کہا دیکھ علم چاہیے تو اس بھوک میں،
علم کے لیے قربانی دینا پڑے گی. اگر دولت چاہیے تو واپس چلا جا ہندوستان, وہاں پر ایک راجہ ہے, اسے جا کر کہہ بے آسمان روت وقار آفتاب کو ند. آسمان پر پہنچتا ہے اور آفتاب یعنی سورج بن جاتا ہے. وہ بیدار ہوا, اس نے کہا کہ مولا علم تو بعد میں بھی لے لیں گے, ابھی کھانا ہی دے دیں. تو امام نے کہا کہ پھر تو تجھے ہندوستان جانا پڑے گا. تو وہ ہندوستان پہنچا, وہاں پر تفصیلی بات ہے, ہندوستان وہاں پر پہنچا اور وہاں پر راجہ کے پاس بڑی مشکل سے پہنچا, اور اس نے دور سے اس راجہ کو جو شکار کے لیے نکلا ہوا تھا دور سے کہا کہ بے آسمان روت کار آفتاب کو ند. آسمان پر پہنچتا ہے, آفتاب بن جاتا ہے. سوچ رہا تھا پتہ نہیں جملے سے کیا ہوگا, مجھے تو دولت چاہیے, مولا نے کہا یہ جملہ کہو. اور جیسے اس بادشاہ نے جملہ سنا قریب بلایا, کہا تو نے کیا کہا؟ کہا میں نے اتنا کہا کہ آسمان پر پہنچتا ہے آفتاب بن جاتا ہے. کہ جتنی زمین ہے جو دیکھ رہا ہے نا اس میں سے آدھی تیری ہوئی, جتنا میرا خزانہ ہے اس میں سے آدھا تیرا ہوا, یہ میری سلطنت ہے اس کا ولی ہے تو ہو گیا. اس نے کہا حضور کیا بات ہے یہ, آپ سب کو جتنا عطا فرما دیں. تو بادشاہ نے یہ کہا کہ میں نے علی کی شان میں ایک منقبت کہی تھی جس میں ایک شعر ایسا کہا تھا کہ پہلا مصرع کہہ دیا تھا اور دوسرا سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. سوچ رہا تھا کہ دوسرا مصرع کیا کہوں, بہت میں نے سوچا کوئی علی کی شان کے اعتبار سے پورا نہیں اترا. تو میں نے مولا علی سے منت مانی تھی کہ اگر کوئی دوسرا مصرع مجھے لا کر سنا دے تو آدھی ملکیت اپنی زمینیں اسے دے دوں گا, آدھی جائیداد اسے دے دوں گا, آدھا خزانہ اسے دے دوں گا. تو نے ایسا مصرع مجھے لا کر سنایا کہ ایسا میرے دل پہ لگا کہ اس سے بہتر کوئی علی کی شان میں مصرع ہو نہیں سکتا تھا. اب میں مصرع مکمل کرتا ہوں اسے, وہ پہلا مصرع کیا تھا کہ جس پر دوسرا مصرع کہا گیا, لیکن اتنا سمجھ میں آ گیا کہ امیر المومنین جسے مصرع چاہیے تھا اسے مصرع دے دیا, جسے دولت چاہیے تھی اسے دولت دے دی. علی کا در وہ ہے جسے جو چاہیے ہوتا ہے وہ مل جاتا ہے. سوال یہ کہ مجھے کیا چاہیے امیر المومنین کے در پر؟ چھوٹی چیز چاہیے تو چھوٹی مل جائے گی, بڑی چیز چاہیے تو بڑی بھی مل جائے گی. میرا ظرف کتنا ہے وہ تو سمندر وہاں پر موجود ہے. کہا کہ آپ نے پہلا مصرع کیا کہا تھا؟ کہ پہلا مصرع یہ کہا تھا کہ گر بذرعی نظر لطف بوت راب افتت بے آسمان روت بکار آفتاب کنت. اگر دنیا کے ایک حقیر ذرے پر بھی بوت راب کی نگاہ ہو جائے تو یہ ذرہ اتنا بلند ہوتا ہے, اتنا بلند ہوتا ہے کہ آسمان پر پہنچ جاتا ہے اور آفتاب بن جایا کرتا ہے. شرط یہ ہے کہ امیر المومنین کے در کا ایک ذرہ بھی ہم بن جائیں تو انشاءاللہ وہ ہمیں آفتاب بنا دیں گے اور اس مقام تک انشاءاللہ پہنچا دیں گے. امیر المومنین کے در کا وہ ذرہ بننے کی پروردگار ہمیں توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ. اور پروردگار اہل بیت اطہار کا واسطہ, دیکھیں یہ جو اس نے جو شعر لکھا تھا کتنا زبردست فرمایا ہے. مولا علی علیہ السلام کی غالباً حدیث ہے یا مجھے ذہن میں نہیں آ رہا کہ پانچویں امام چھٹے امام کی حدیث ہے کہ من قال فینا بیت شعر من اللہ له بیتا فی الجنہ, جو ہمارے لیے دنیا میں ایک بیت کہتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں ایک بیت بنا دیا کرتا ہے. یعنی بیت شاعری والا بیت, وہ بیت گھر والا بیت. تو چھوٹی چھوٹی چیزوں پر یہاں اجر اور ثواب عطا ہوتا ہے. پروردگار مولا امیر المومنین کے در کا سچا غلام بننے کی, ان کا شیعہ بننے کی توفیق عطا فرما, ان کے آخری فرزر امام عصر الزماں کو اذن ظہور نصیب فرما, اور ہمیں ان کے چاہنے والوں میں اور سچے ماننے والوں میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. اتنی بڑی عید آ رہی ہے, مولا امام زمانہ کی خدمت میں مبارکباد پیش کرنے کے لیے جتنی آپ مولا علی سے محبت رکھتے ہیں باواز بلند درود بھیجیں محمد و آل محمد. اللجنة